तुम्हारी वजह से क्या मतलब? क्या तुम हमें इसकी तफसील बताओगे? इमरान ने इसी तरह हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ, अब बताने में कोई हर्ज नहीं है। तुमने फैक्ट्री पर कब्जा कर लिया था और कर्नल रिकार्ड का अंदाज़ा था कि तुम असलहा साज फैक्ट्री को तबाह करने की धमकी देकर यहाँ से निकलने की कोशिश करोगे और अपने आप को जवाबी कार्रवाई से महफूज रखने के लिए चीफ डीन को बतौर यरगमाल साथ ले जाओगे और फिर उसका दुरुस्त अंदाज़ा निकला। तुमने बिल्कुल ऐसा ही किया। अब चीफ डीन और कर्नल रिकार्ड दोनों ये चाहते हैं कि किसी तरह तुम हलाक हो जाओ, चीफ डीन भी बच जाए और जजीरा भी। चुनाचे मुझे बुलाया गया, मुख्तलिफ तजवीज़ें ज़ेर गौर आईं, लेकिन आखिरकार लाउस जैकेट पर इत्तेफाक किया गया। फ्रांक ने कहा, लाउस जैकेट क्या मतलब? इमरान ने हैरान होकर कहा। और फ्रांक ने जवाब में उसे लाउस जैकेट के बारे में तफसील से बता दिया। ओ, तो लाउस जैकेट ईजाद भी हो चुकी है? मैंने तो सुना था कि अभी उस पर तजर्बात हो रहे हैं। इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा, ये क्रीमिया की एयरफोर्स में अब इस्तेमाल हो रही है। चुनाचे इस जैकेट की तफसील सुनने के बाद चीफ डीन मुतमईन हो गया और ये तय किया गया कि चीफ डीन ये जैकेट पहनकर तुम्हारे साथ हेलीकॉप्टर में बैठ कर जाएगा और जब हेलीकॉप्टर जजीरे से कुछ फासले पर पहुंचेगा तो उसे मिसाइल से हिट कर दिया जाएगा और चीफ डीन को लॉन्च भेजकर वापस जजीरे पर ले आया जाएगा। इस तरह तुम सब भी हलाक हो जाओगे और चीफ डीन और जजीरा भी बच जाएगा। चुनाचे ऐसा ही किया गया। स्पेशल गेट वे के सामने हेलीकॉप्टर खड़ा करने की ड्यूटी मेरी थी और मैं हेलीकॉप्टर को लेकर स्पेशल गेट वे के सामने पहुंचा तो इस वक्त मुझे इस बात का ख्याल आया और ये ख्याल था SAR के फार्मूले का। इस सारी सोच बुझार में फार्मूले का ख्याल किसी को भी नहीं आया था और इस वक्त मुझे उसका ख्याल आया। इस वक्त सूरत हाल ऐसी थी कि मजीद कोई बात इस मामले पर नहीं की जा सकती थी। जिस हेलीकॉप्टर पर तुमने सवार होना था ये स्पेशल हेलीकॉप्टर था, मेरी निगरानी में खसूसी तौर पर तैयार हुआ था, इसीलिए इसमें मौजूद तमाम मशीनरी और इसके अंदर मौजूद तमाम स्पेशल सिस्टम का मुझे सबसे ज़्यादा इल्म था। चुनाचे मैंने अपने तौर पर एक फ़ैसला किया और हेलीकॉप्टर गेट वे के सामने रोककर मैंने उसका सीट बैक सिस्टम ऑन कर दिया और उस हेलीकॉप्टर से निकलकर वापस चला गया। तुम लोग हेलीकॉप्टर में बैठकर जजीरे से बाहर गए और जेकार्ड ने तुम पर मिसाइल फायर कर दिया। मिसाइल इस हेलीकॉप्टर से टकरा भी गया और हेलीकॉप्टर हज़ारों लाखों पुर्जों में भी तब्दील हो गया, लेकिन किसी को ये इल्म ना हो सका कि सीट बैक सिस्टम ऑन होने की वजह से मिसाइल के हेलीकॉप्टर से टकराते ही हेलीकॉप्टर का निचला हिस्सा सेकंड के 1000वें हिस्से में खुल गया और सीटें हेलीकॉप्टर के पुर्जे उड़ने से पहले नीचे गिर गईं। इस तरह हेलीकॉप्टर के पुर्जे उड़ गए, लेकिन तुम सब माँ चीफ डीन के सही सलामत नीचे समंदर में जा गिरे। इस तरह मिसाइल के हिट हो जाने के बावजूद तुम जिंदा सलामत बच गए। इन सीटों को भी जाहिर है हेलीकॉप्टर के पुर्जे ही समझा गया, इसलिए उनकी तरफ किसी ने तवज्जो ना दी। फ्रांक ने तफसील बताते हुए कहा, इसका मतलब है कि हम एक बार फिर सानकारा में पहुंच चुके हैं और डीन और जेकार्ड के कैदी हैं। इमरान ने एक तवील सांस लेते हुए कहा, वैसे अब उसे सारी बात समझ आ गई थी कि हेलीकॉप्टर से मिसाइल टकराने के बावजूद वो जिंदा और सही सलामत कैसे बच गए थे। अलबत्ता उसे पहले इस बात का इल्म नहीं था कि इस हेलीकॉप्टर में इस कदर जदीद सिस्टम्स भी मौजूद होंगे। वो इन मखसूस सिस्टम्स के बारे में अच्छी तरह जानता था और ना उसे इतना वक्त मिल सका था कि इस हेलीकॉप्टर के इन सिस्टम्स को चेक कर सकता। नहीं, तुम इस वक्त मेरी कैद में हो, फ्रांक ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और इमरान बेइख्तियार चौंक पड़ा। तुम्हारा क्या मतलब है? मैं समझा नहीं। तुम ट्रांसक्वाड से अलग हो? इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा, अलग नहीं हूँ, लेकिन तुम्हारे जिंदा बच जाने का इल्म ना चीफ को है और ना ही कर्नल जेकार्ड को। इस वक्त सानकारा पर तुम्हारी मौत का बड़े भरपूर अंदाज में जश्न मनाया जा रहा है, लेकिन मेरे अलावा किसी को इस बात का इल्म नहीं है कि तुम जिंदा हो और यहाँ सानकारा में ही मौजूद हो। फ्रांक ने मुस्कुराते हुए कहा, कमाल है, हम सानकारा में मौजूद हैं और जिंदा भी हैं, इसके बावजूद किसी को इसका इल्म नहीं, ये कैसे हो सकता है? इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा, सुनो, मैं तुम्हें पूरी तफसील बता देता हूँ और मैं तुमसे वादा भी करता हूँ कि अगर तुम मुझसे ताउन करो तो मैं तुम्हें खुफिया तौर पर सानकारा से किसी दूसरे जजीरे पर भी शिफ्ट कर दूंगा और किसी को भी इसका इल्म नहीं हो सकेगा। वो सब इस ख्याल में रहेंगे कि तुम ख़त्म हो चुके हो। फ्रांक ने जवाब देते हुए कहा, तुम किस किस्म का ताउन चाहते हो? इमरान ने कहा, SAR का फार्मूला मेरे हवाले कर दो, बस इतना ही ताउन चाहता हूँ। मैंने तुम्हारी और तुम्हारे साथियों की तलाशी ली है, लेकिन फार्मूला मुझे दस्तयाब नहीं हो सका। फ्रांक ने कहा, ओके, इस ताउन पर बात हो सकती है, लेकिन तुम्हारे चीफ डीन को समंदर से उठाने के लिए लॉन्च भेजी गई होगी। क्या इनको ये इल्म नहीं हुआ होगा कि हम जिंदा बच गए हैं? इमरान ने कहा, असल बात यह है कि मेरे जहन में फार्मूले का ख्याल आते ही एक स्कीम मुरतब हो गई थी। मुझे मालूम है कि ट्रांसक्वाड को किसी पार्टी ने फार्मूले के हसूल का मिशन सौंपा है
और तुम शायद यकीन ना करो, इसके लिए ट्रांसकॉर्ड को इतनी बड़ी रकम ऑफ़र की गई थी कि अगर ये रकम मुझे मिल जाए तो मैं क्या, मेरी 7 नस्लें भी लाडों की तरह ज़िंदगी गुजार सकती हैं। जब चीफ डीन ने ये फैसला कर लिया कि फार्मूले को जजीरा बचाने पर कुर्बान कर देगा और पार्टी को रकम वापस कर देगा, तो मैंने खुद उस रकम के हसूल की प्लानिंग कर ली। मैंने तुम्हें बताया है कि मैं सानकारा की तमाम मशीनरी का इंचार्ज भी हूँ और माहिर भी। गो इसका बज़ाहिर कंट्रोल एक वाच टावर के ऊपर है, लेकिन असल मशीनरी सेक्शन 1 की इमारत के नीचे एक बड़े तहखाने में है और मैं वहीं होता हूँ। इसका एक खुफिया रास्ता समंदर की तरफ है जिसका इल्म मुझे और चीफ डीन को है। मैंने हेलीकॉप्टर फैक्ट्री के स्पेशल वे के सामने उतारा तो मैं ऑपरेशन रूम में पहुंच गया। वहां मैंने चेकिंग सिस्टम को इस तरह ऑफ कर दिया कि ऊपर कंट्रोल टावर में मौजूद मशीन की सिर्फ कॉशन लाइटें जलती रहीं, लेकिन असल सिस्टम ऑफ हो चुका था। ऑपरेशन रूम में हंगामी हालात से निपटने के लिए एक खसूसी लॉन्च मौजूद है। चुनाचे मैं अपने साथियों के साथ ये लॉन्च लेकर पहले ही जजीरे से बाहर आ गया। मुझे मालूम था कि तुम लोग हेलीकॉप्टर को रॉबर्टू जजीरे की तरफ ले जाओगे क्योंकि नज़दीक तरीन जजीरा वही है। चुनाचे मैं लॉन्च लेकर इस तरफ को पहुंच गया और फिर जैसे ही हेलीकॉप्टर ने जजीरे को क्रॉस किया, मैं भी लॉन्च को तेज़ रफ्तारी से इधर ले गया। जब हेलीकॉप्टर मिसाइल से हिट हुआ तो मैं वहां से करीब ही था। चीफ डीन की मुझे फिक्र नहीं थी क्योंकि मैं जानता था कि हेलीकॉप्टर हिट होने के बाद पहले चेकिंग सिस्टम ऑफ किया जाएगा और फिर लॉन्च भेजी जाएगी। और लाउस जैकेट की वजह से चीफ डीन को कोई खतरा भी नहीं था और मैं ये बात चीफ डीन के नोटिस में भी ले आना नहीं चाहता था कि आप लोगों को जिंदा बचा लिया गया है, वरना ये फार्मूला मेरे हाथ से निकल जाता। चुनाचे जैसे ही तुम लोग सीटें बाहर आ जाने की वजह से समंदर में गिरे, मैंने और मेरे साथियों ने तुम्हें समंदर से निकाल कर लॉन्च में लादा और तेज़ी से लॉन्च लेकर हम वापस आ गए। धमाके और अचानक गिरने की वजह से तुम सब बेहोश थे। बहरहाल मुख्तसर ये कि मैं तुम लोगों को खामोशी से लॉन्च पर लाद कर ऑपरेशन रूम में वापस पहुंच गया और किसी को भी मालूम ना हो सका। तुम लोगों को मैंने ऑपरेशन रूम में बिठाकर खसूसी तौर पर बेहोशी के इंजेक्शन लगाए और फिर फार्मूले के हसूल के लिए तुम सब की तलाशी ली। लेकिन मैं ये देखकर हैरान रह गया कि फार्मूला तुम में से किसी से भी दस्तयाब ना हो सका। चुनाचे मैंने तुम्हारी मरहम पट्टी की और फिर तुम्हें यहाँ जंजीरों में जकड़कर मैं ऑपरेशन रूम से बाहर चला गया ताकि बाहर के हालात देख सकूं। चीफ डीन को बचा लिया गया था, तुमको भी तलाश किया गया, लेकिन जब तुम्हारी लाशें ना मिल सकीं तो ये समझ लिया गया कि मिसाइल लगने की वजह से तुम्हारा जिस्म हज़ारों टुकड़ों में तब्दील हो गया और तुम्हारी लाशें लहरों के साथ दूर निकल गईं। तुम्हारे बच जाने का तो कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था, इसीलिए किसी ने इस बारे में मज़ीद तशवीश का इजहार ना किया। और फिर तुम्हारी मौत और सानकारा हेडक्वार्टर बच जाने की खुशी में जश्न मुसर्रत का ऐलान किया गया। फैक्ट्री में जो तुमने डायनामेट नस्ब किए थे उन्हें भी बेकार कर दिया गया। इस तरह ट्रांसक्वाड के लिए मिशन ख़त्म हो गया और वहाँ से फारिग होने के बाद मैं अब यहाँ आया हूँ। मेरा ख्याल था कि तुम्हें होश में लेकर आना पड़ेगा, लेकिन चूंकि तुम सब मजबूत कुव्वत मुदाफ़ियत के मालिक हो, इसीलिए तुम सब खुद ब खुद होश में आ गए। बेहोश कर देने वाले जो इंजेक्शन तुम्हें लगाए गए थे उनके असरात आमतौर पर 3 घंटों तक रहते हैं, लेकिन मजबूत कुव्वत मुदाफ़ियत के मालिक अफराद 2.5 घंटे बाद भी होश में आ जाते हैं और कम कुव्वत मुदाफ़ियत वाले 3 घंटे गुजरने के बाद भी होश में नहीं आते जब तक कि उनका एंटीडोज उन्हें ना दिया जाए और तुम्हें इंजेक्शन लगे अभी तकरीबन 2.5 घंटे ही गुजरे होंगे। इसीलिए मैं समझ गया हूँ कि तुम मजबूत कुव्वत मुदाफ़ियत के मालिक हो, फ्रांस ने तफसील बताते हुए कहा। किस पार्टी ने SAR के लिए ट्रांसकॉर्ड से सौदा किया था? इमरान ने कहा, तुम्हें इससे क्या मतलब? तुम फार्मूला मेरे हवाले कर दो और मैं तुम्हें खुफिया तौर पर रॉबर्टो पहुंचा देता हूँ। बात खत्म, फ्रांक ने कहा। मतलब तो वाकई नहीं होना चाहिए, लेकिन जब तुम सब कुछ बता रहे हो तो फिर इस बारे में बताने में क्या हर्ज है? इमरान ने कहा। चलो मैं ये भी बता देता हूँ, ट्रांसक्वाड के साथ इस फार्मूले के हसूल का सौदा हुकूमत कास्ट्रिया ने किया है और ये भी बता दूँ कि ये सौदा भी मेरी मार्फत ही तय हुआ था क्योंकि मैं भी कास्टरवी हूँ। एक्रीमिया ने कास्ट्रिया को मखसूस दिफाई तैयारी तो दिए हैं लेकिन SAR नहीं दिया, जबकि कास्ट्रिया का तनाज़ा वेस्टर्न कार्बन के साथ रहता है और वेस्टर्न कार्बन के पास जो दिफाई तैयारे हैं उनसे मुकाबले के लिए SAR की मौजूदगी ज़रूरी है। कास्ट्रिया के एजेंटों ने एक्रीमिया के साथ साथ दुनिया के हर इस मुल्क में काम किया जहां SAR सिस्टम मौजूद था और फिर इन एजेंटों को इत्तला मिल गई कि पाकिस्तान का एक कर्नल हुकूमत तारगी के खुफिया ताउन से SAR का फार्मूला हासिल कर रहा है और फिर जब ये बात पूरी तरह साबित हो गई तो वो कर्नल फार्मूले समेत पाकिस्तान जा चुका था और हुकूमत कास्ट्रिया के एजेंट बेबस हो गए। मैं इन दिनों वहीं था और कास्ट्रिया की खुफिया एजेंसी का चीफ मेरा दोस्त है और उसे मालूम है कि मेरा ताल्लुक ट्रांसक्वाड से है। चुनाचे मेरे सामने बात हुई तो मैंने फ़ौरन ऑफ़र कर दी। हमारे लिए ये आम सा काम था, हम तो करते ही यही काम है। चुनाचे फौरी तौर पर चीफ डीन से बात हुई और फिर $1 अरब में सौदा तय हो गया। निस्फ कीमत हुकूमत कास्ट्रिया ने अदा कर दी और बाकी निस्फ फार्मूले के बाद देनी थी और ट्रांसक्वाड हरकत में आ गया।
اور پھر اس کرنے سے وہ فارمولہ حاصل کر لیا گیا، لیکن وہ فارمولہ ادھورا ثابت ہوا۔ چنانچہ یہ طے کیا گیا کہ ایکریمیا سے سائنسدان اغوا کر کے یہاں لایا جائے اور اس سے فارمولہ مکمل کرایا جائے۔ لیکن پھر تم لوگ یہاں پہنچ گئے اور اس کے بعد معاملات باوجود کوشش کے بگڑتے ہی چلے گئے، فرانک نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اوکے فرانک، تم نے ساری باتیں تفصیل سے بتا دی ہیں، اب بتاؤ کہ اگر فارمولہ تمہارے حوالے کر دیا جائے تو تم ہمیں یہاں سے کیسے نکالو گے؟ یہاں تم اکیلے نہیں ہو، دوسرے ساتھی بھی ہیں۔ اگر ڈین کو یا جیکارڈ کو علم ہو گیا تو پھر؟ عمران نے کہا، مین آپریشن روم میں کام کرنے والے سب میرے ساتھی ہیں، سب کاسٹر بھی ہیں اور میں نے ان سے پہلے ہی بات کر لی ہے۔ اس فارمولے سے جو کچھ ملے گا اس میں ان کا بھی معقول حصہ ہوگا، اور یہ حصہ بھی اتنا ہی ہوگا کہ انہیں پھر یہاں کام کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، اسی لیے وہ بھی میرے ساتھ شامل ہیں۔ جہاں تک تمہیں یہاں سے نکالنے کی بات ہے تو یہ میرے لیے معمولی بات ہے، میں کسی کو بھی راستے کا چیکنگ سسٹم آف کر کے تمہیں لانچ کے ذریعے خاموشی سے رابر 2 پہنچا دوں گا اور کسی کو بھی اس کا علم نہیں ہوگا، فرانک نے جواب دیا۔ لیکن تمہیں معلوم ہے کہ یہ فارمولہ مکمل نہیں ہے، اسی لیے تم اسے کیسے مکمل کرو گے؟ عمران نے کہا، وہ ہو جائے گا، حکومت کاسٹریا اسے خود مکمل کرا لے گی۔ چیف ڈین تو ہاں اس چکر میں پڑ گئے۔ فرانک نے جواب دیتے ہوئے کہا، اوکے میں تمہارے ساتھ معاہدہ کرنے کے لیے تیار ہوں، تم ہمیں یہاں سے جزیرہ رابر 2 پہنچا دو، میں وہاں فارمولہ تمہارے حوالے کر دوں گا اور خود واپس اپنے ملک چلا جاؤں گا۔ عمران نے کہا، نہیں، تمہیں فارمولہ یہیں ہمارے حوالے کرنا ہوگا، مجھے معلوم ہے کہ تم لوگ انتہائی خطرناک ایجنٹ ہو، اور تم جس طرح یہاں پہنچے ہو اور یہاں بھی جس طرح تم نے سارا کام کیا ہے، اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے میں کوئی رسک نہیں لے سکتا، یہ حتمی بات ہے، فرانک نے اس بار انتہائی سرد لہجے میں بات کرتے ہوئے کہا۔ سنو فرانک، ہم نے پہلے تمہارے چیف ڈین سے بھی معاہدہ کیا تھا، اگر ہم چاہتے تو ہیلی کاپٹر فضا میں بلند کرتے ہی اسلحہ ساز فیکٹری کو اڑا دیتے، لیکن ہم نے ایسا نہیں کیا۔ البتہ تمہارے چیف نے معاہدے کی خلاف ورزی کی، اور اب ہم اگر تم سے معاہدہ کر رہے ہیں تو یہ بات طے ہے کہ ہم معاہدے کی خلاف ورزی نہیں کریں گے، عمران نے کہا۔ ٹھیک ہے، تم نے ایسا کیا ہوگا، لیکن میں بہرحال رسک نہیں لے سکتا، یہ بات طے ہے، فرانک نے جواب دیا۔ تو ٹھیک ہے، تم یہ فارمولہ برآمد کر لو، ہم تو تمہارے رحم و کرم پر ہیں، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ دیکھو، مجھے سختی پر مجبور نہ کرو اور فارمولہ میرے حوالے کر دو، ورنہ یہاں تو تمہاری چیخیں بھی سننے والا کوئی نہیں ہوگا۔ فرانک کا لہجہ یکلحت بدل گیا۔ لیکن فارمولہ ہمارے پاس موجود نہیں ہے، ورنہ تو ظاہر ہے تم اسے ہماری بے ہوشی کے دوران ہی برآمد کر چکے ہوتے، عمران نے کہا۔ کہاں ہے فارمولہ؟ فرانک نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ اسلحہ فیکٹری میں، عمران نے جواب دیا۔ اسلحہ فیکٹری میں؟ کیا تم مجھے احمق سمجھتے ہو؟ تم ہیلی کاپٹر لے جا رہے تھے، تم فارمولہ وہاں کیسے چھوڑ سکتے تھے؟ فرانک نے تیز لہجے میں کہا۔ میں درست کہہ رہا ہوں، فارمولہ واقعی وہیں ہے، ہمیں دراصل یہ احساس تھا کہ ہیلی کاپٹر میں لازماً کوئی ایسا چکر ہو سکتا ہے کہ ہمیں بے ہوش کر کے یا ختم کر کے فارمولہ حاصل کر لیا جائے، لیکن ہمیں اس بات کا بھی علم تھا کہ اگر ہم سے فارمولہ برآمد نہ ہوا تو پھر تم لوگ ہمیں زندہ رکھنے پر مجبور ہو جاؤ گے، جیسے کہ ہوا ہے۔ اگر فارمولہ تمہیں مل جاتا تو اب تک ہماری لاشیں سمندر کی تہہ میں پہنچ چکی ہوتی، لیکن فارمولہ نہ ملنے کی وجہ سے تم ہمیں زندہ رکھنے پر مجبور ہو گئے۔ اسی احساس کے تحت ہم نے وہ فارمولہ اس راستے میں جو فیکٹری سے سمندر کی طرف نکلتا ہے اس طرف چھپا دیا تھا کہ ہم کسی بھی وقت سمندر کے راستے اسے وہاں سے نکال سکتے تھے، اور میں نے اس کا پروگرام یہ بنایا تھا کہ اگر ہم صحیح سلامت یہاں سے نکل گئے تو پھر آپ دوست کے ذریعے ہم واپس آئیں گے اور خاموشی سے فارمولہ لے جائیں گے، آپ دوست پر تمہارا چیکنگ سسٹم کام نہیں کرتا، عمران نے جواب دیا۔ او تو یہ بات ہے، تم نے واقعی بہت دور کی بات سوچی ہے، اور فارمولہ تم سے دستیاب نہ ہونے سے مجھے تمہاری بات پر یقین آ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، تم وہ جگہ بتا دو جہاں وہ فارمولہ موجود ہے، میں اسے خود وہاں سے حاصل کر لوں گا، فرانک نے کہا۔ ٹھیک ہے، تم ہمیں رابر 2 جزیرے پر پہنچا دو، میں وہاں پہنچ کر تمہیں سب کچھ سچ سچ بتا دوں گا اور تم وہ فارمولہ حاصل کر لینا، عمران نے کہا۔ تو فرانک کچھ دیر سوچتا رہا۔ تم مسلمان ہو؟ چند لمحے خاموش رہنے کے بعد فرانک نے کہا۔ ہاں، عمران نے جواب دیا۔ تو پھر اپنے پیغمبر کے نام کا حلف لے کر وعدہ کرو کہ تم مجھ سے کوئی دھوکہ نہیں کرو گے اور مجھے فارمولہ دے دو گے، فرانک نے کہا۔ فارمولہ دینے والی بات غلط ہے، اس لیے کہ فارمولہ ہمارے پاس موجود نہیں ہے، البتہ ہم وہ جگہ تمہیں بتا دیں گے جہاں فارمولہ موجود ہے، اس کو حاصل کرنا تمہارا کام ہے، عمران نے کہا۔ ٹھیک ہے، لیکن حلف میں تمہیں یہ کہنا ہوگا کہ تم سچ سچ بتاؤ گے، غلط بیانی نہیں کرو گے، فرانک نے کہا۔ اوکے، میں تیار ہوں، عمران نے کہا۔ اور اس کے ساتھ ہی اس نے فرانک کی مرضی کے مطابق حلف لے لیا۔ پھر فرانک کے اصرار پر صفدر، ہاور اور تنویر نے بھی حلف اٹھایا تو فرانک آگے بڑھا اور اس نے جھک کر عمران کے پیروں میں موجود زنجیر کے کڑے کا بٹن دبا کر اسے کھول دیا اور پھر باقی زنجیر ہٹا دی۔ عمران زنجیر کی قید سے آزاد ہو گیا۔
अब तुम बाकी साथियों को आज़ाद करो, मैं तुम्हें रॉबर्टो जजीरे तक ले जाने के इंतजामात करूँ, मुझे चीफ डीन से रुखसत भी लेनी होगी और चेकिंग सिस्टम से तुम्हें छुपाने के इंतजामात भी करने होंगे, फ्रांक ने कहा और तेज़ी से मुड़कर दरवाजे की तरफ बढ़ गया। इमरान और उसके साथी लॉन्च में मौजूद थे। उनके साथ फ्रांक और उसके 2 मुसल्लह साथी थे और लॉन्च जजीरा सानकारा से रवाना होने के बाद मुसलसल सफ़र करती हुई रॉबर्टो जजीरे की तरफ बढ़ी चली जा रही थी। लॉन्च के निचले हिस्से में मौजूद बड़े से कैबिन में इमरान अपने साथियों के साथ बैठा हुआ था, जबकि फ्रांक अपने साथियों के साथ ऊपर अर्शे पर था। इमरान साहब, क्या वाकई वो फार्मूला वहाँ सानकारा में आपने छुपा दिया था? आपके साथ ना था वो? सफदर ने कहा। तुम्हारा क्या ख्याल है? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं इस बात का तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि इमरान जैसा अक्लमंद इस कदर हमाकत करेगा कि फार्मूला वहाँ छोड़ दे। सफदर के बोलने से पहले ही तनवीर बोल उठा। शुक्र है, चलो जिंदगी में पहली बार सही, बहरहाल तुमने सच बोल ही दिया, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। क्या मतलब? तनवीर ने चौंक कर कहा। मतलब ये कि तुमने बहरहाल इस सच का इजहार कर दिया कि मैं अक्लमंद हूँ, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और सफदर और हावर दोनों हंस पड़े। मैंने अक्लमंद नहीं कहा, अक्लबंद कहा है, तनवीर ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और कैबिन इस बार जोरदार कहकहों से गूंज उठा। इसी लम्हे फ्रांक सीढ़ियां उतरकर नीचे कैबिन में आ गया। हम 1 घंटे बाद जजीरा रॉबर्टो पहुंच जाएंगे, फ्रांक ने आकर कुर्सी पर बैठते हुए कहा। अच्छा, अभी एक और घंटा यहाँ गुजारना पड़ेगा, इमरान ने कहा, जैसे वो इस सफ़र से उकता गया हो। तुम घंटों की बात कर रहे हो, तुम्हें तो शुक्र करना चाहिए कि मेरी वजह से तुम तीनों को जिंदगी मिल गई है, फ्रांक ने मुंह बनाते हुए कहा। तो तनवीर का चेहरा गुस्से की शिद्दत से पके हुए टमाटर की तरह सुर्ख पड़ गया। मौत जिंदगी तो अल्लाह ताला के हाथ में होती है मिस्टर फ्रांक, कोई इंसान न किसी को जिंदगी दे सकता है और ना मौत। ये ठीक है कि तुमने हमारे सामने कोशिश की, लेकिन अगर अल्लाह ताला को हमारी ज़िंदगी मकसूद ना होती तो तुम्हारा ये सीट बैक सिस्टम भी बेकार साबित होता, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। वो कैसे? अगर मैं सीट बैक सिस्टम ऑन ना कर देता तो तुम कैसे ज़िंदा बच सकते थे? तुम्हारी मौत यकीनी थी, फ्रांक ने मुंह बनाते हुए कहा। ये सीट बैक सिस्टम हेलीकॉप्टर की दुम वाले हिस्से में फिट होता है ना, इमरान ने कहा। हाँ वही होता है, मगर, फ्रांक ने कहा। और जिस वक्त हेलीकॉप्टर पर मिसाइल फायर किया गया उसका रुख जजीरे से मुखालिफ सिमत में ही था, मतलब है इसकी दुम जजीरे की तरफ थी, इमरान ने बाकायदा वकीलों के से अंदाज में जिरा करते हुए कहा। हाँ मगर, फ्रांक ने कहा, इसका मतलब है कि मिसाइल को ठीक दुम पर हिट होना चाहिए था, इमरान ने कहा। हाँ जाहिर है, फ्रांक ने अब भी कुछ ना समझने के अंदाज में कहा। और जब मिसाइल बराह रास्त तुम से टकराता तो फिर तुम्हारा सीट बैक सिस्टम तो वैसे ही ख़त्म हो जाता, वो ऑन ही ना होता, और जब ऑन ना होता तो फिर तुम खुद समझ सकते हो कि हमारी ज़िंदगियां कैसे बच सकती थी, इमरान ने कहा। तो फ्रांक बेख्तियार चौंक पड़ा, उसके चेहरे पर हैरत के तासुरात फैलते चले गए। ओ वाकई ये बात तो मैंने सोची भी नहीं थी, लेकिन, फ्रांक ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। बस यही, लेकिन अल्लाह ताला की रहमत से हुआ है। मिसाइल हेलीकॉप्टर की दुम पर बराह रास्त टकराने के बजाय उसके पंखे और उसकी ऊपर वाली बॉडी से टकराया है, इसीलिए हम भी बच गए और सीट बैक सिस्टम भी काम कर गया है, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। तो फ्रांक की आंखें हैरत से फैलती चली गईं। ओ तुम ठीक कह रहे हो, अब मुझे ख्याल आ रहा है कि वाकई ऐसा ही हुआ होगा, वरना तुम तो किसी सूरत भी बच नहीं सकते थे। ओ वाकई ये दुरुस्त है, तुम जो कुछ कह रहे हो ठीक कह रहे हो, फ्रांक ने जवाब दिया और इमरान मुस्कुरा दिया। इसलिए ये बात अपने जहन से निकाल दो कि तुम्हारी किसी कोशिश की वजह से हमारी जिंदगियां बच गई हैं। दूसरी बात ये कि तुमने जो कुछ भी किया है अपने मुफाद के लिए किया है, इमरान ने कहा। तुम्हारी ये बात भी दुरुस्त है, लेकिन ख्याल रखना तुमने हलफ लिया हुआ है कि तुमने वो फार्मूला मुझे देना है, फ्रांक ने कहा। हलफ देने का नहीं है, सिर्फ वो जगह बताने का है जहाँ फार्मूला मौजूद है, इमरान ने कहा। एक ही बात है, फ्रांक ने जवाब देते हुए कहा। नहीं, एक बात नहीं है, फ़र्क है इसमें। बहरहाल तुम बेफिक्र हो, तुम्हें रॉबर्टो पहुंचने के बाद वो जगह बता दी जाएगी, इमरान ने कहा। ठीक है, इसीलिए तो मैं मुतमईन था कि मुसलमान अपने पैगंबर का हलफ देने के बाद उसकी खिलाफ वर्जी नहीं कर सकते, फ्रांक ने कहा। हम भी हलफ की वजह से खामोश हैं, वरना तुम और तुम्हारे साथी अब तक मछलियों की खुराक बन चुके होते, इमरान ने कहा और फ्रांक ने बेख्तियार होंठ बेच लिए। फिर 1 घंटे के सफ़र के बाद वो रॉबर्टो जजीरे पर पहुंच गए। फ्रांक ने लॉन्च जजीरे के ऐसे हिस्से पर जाकर रोकी थी जहां घना जंगल था। मैंने अपना वादा पूरा कर दिया है, अब तुम भी अपना वादा पूरा करो, फ्रांक ने कहा। ठीक है, तफसील से सुन लो कि फार्मूला कहाँ रखा गया है ताकि वहाँ जाकर तुम परेशान ना हो, इमरान ने कहा और फिर उसने वाकई उसे पूरी तफसील से उस जगह के बारे में बता दिया। ओ, इसका मतलब है कि हमें असलहा फैक्ट्री के अंदर से ना जाना होगा, बल्कि हम उसे बाहर से ही हासिल कर सकते हैं, फ्रांक ने खुश होते हुए कहा।
ہم نے اپنے لیے یہ انتظام کیا تھا، اس لیے مجبوراً ایسا کرنا پڑا۔ عمران نے کہا، اوکے شکریہ، اب مجھے اجازت، فرانک نے کہا، اور تیزی سے مڑ کر واپس لانچ پر سوار ہو گیا، جبکہ عمران اور اس کے ساتھی وہیں ساحل پر ہی کھڑے رہ گئے۔ چند لمحوں بعد لانچ تیزی سے واپس گھومی اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ ان کی نظروں سے غائب ہو گئی۔ آؤ بیٹھو، واقعی یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم اس خوفناک جزیرے سے زندہ اور صحیح سلامت واپس آ گئے ہیں، عمران نے ایک لمبا سانس لیتے ہوئے اپنے ساتھیوں سے کہا۔ لیکن وہ فارمولہ، تنویر نے کہا، وہ تو ظاہر ہے ہمارے مقدر میں نہیں تھا، اب فرانک اسے حاصل کر لے گا اور دولت کمائے گا، عیش کرے گا، عمران نے جواب دیا۔ تو اس کے ساتھیوں کے چہروں پر یکلہت حیرت اور پریشانی کے تاثرات نمایاں ہو گئے۔ کیا مطلب؟ کیا واقعی آپ کے پاس فارمولہ نہیں ہے؟ سب نے بیک زبان ہو کر کہا۔ میں درست کہہ رہا ہوں، فارمولے کے کاغذات واقعی وہاں ہیں جہاں میں نے اس فرانک کو بتایا ہے، عمران نے سنجیدہ لہجے میں جواب دیا۔ تو پھر کیا مطلب؟ پھر یہ مشن کیسے مکمل ہو گیا؟ تنویر کے چہرے پر غصے کے تاثرات پھیلتے چلے گئے۔ عمران صاحب، مجھے تو یقین نہیں آ رہا کہ آپ ایسی، ہاور نے ہونٹ بھیجتے ہوئے کہا، لیکن پھر رک گیا۔ حماقت کر سکتا ہوں، یہی کہنا چاہتے تھے نا تم، لیکن تم نے کیا سوچا ہے کہ اگر واقعی فارمولہ ہمارے پاس ہوتا تو کیا ہم اس وقت زندہ ہوتے؟ کیا ہماری زندگیاں اس فارمولے کے چند کاغذات سے بھی کم حیثیت رکھتی ہیں؟ عمران نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا اور اس طرح آگے بڑھنے لگا جیسے وہ اب اس ٹاپک پر مزید کوئی بات نہ کرنا چاہتا ہو، اور محاورتاً نہیں بلکہ حقیقتاً صفدر، تنویر اور ہاور تینوں کے چہرے مایوسی کی وجہ سے لٹک سے گئے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہماری یہ ساری جدوجہد رائے گاں گئی، صفدر نے عمران کے پیچھے چلتے ہوئے کہا۔ میں واپس جاؤں گا، اس فارمولے کو حاصل کرنے کے لیے یہ میری ڈیوٹی ہے اور میں اپنی ڈیوٹی ہر حالت میں پوری کروں گا، تنویر نے غصیلے لہجے میں کہا۔ لیکن عمران نے ان میں سے کسی کی بات کا جواب نہ دیا، اور پھر ایک طویل سفر پیدل طے کرنے کے بعد عمران اور اس کے ساتھی شہر پہنچ گئے۔ عمران نے ایک ہوٹل میں کمرے بک کرائے اور چند لمحوں بعد وہ سب عمران کے نام سے بک کمروں میں پہنچ گئے۔ بھائی اب تم اپنے اپنے کمروں میں جاؤ، بڑے عرصے کے بعد اطمینان نصیب ہوا ہے، اب تو میں لمبی تان کر سوؤں گا، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ عمران صاحب اصل بات بتا دیں ورنہ، صفدر نے کہا تو عمران بے اختیار ہنس پڑا، ورنہ میں اسے ہی اصل سمجھ لوں گا، عمران نے کہا۔ عمران صاحب پلیز، ہاور نے منت بھرے لہجے میں کہا، ایک شرط پر اصل بات بتا سکتا ہوں کہ تنویر بھی میری منت کرے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میرا تو دل کر رہا ہے کہ تمہیں گولی مار دوں، تنویر نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا۔ ویری گڈ، اسے کہتے ہیں سچائی، اوکے میں بتا دیتا ہوں، اصل بات یہی ہے کہ واقعی فارمولہ وہی ہے، عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں جواب دیا۔ تو صفدر، تنویر اور ہاور جو عمران کی اس بات پر کہ وہ اصل بات بتا رہا ہے تجسس کی وجہ سے آگے کی طرف آئے تھے، ایک جھٹکے سے پیچھے ہٹ گئے۔ آپ کا مطلب ہے کہ اب ہمیں وہاں دوبارہ جانا ہوگا، ہاور نے کہا۔ وہ جزیرہ سانکارا انتہائی خطرناک جزیرہ ہے، بڑی مشکل سے تو وہاں سے آئے ہیں، دوبارہ جا کر ہم نے پھر پھنسنا ہے، عمران نے جواب دیا تو ان تینوں کے منہ بن گئے۔ عمران صاحب پلیز ہمارا مزید امتحان نہ لیں، صفدر نے انتہائی جلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ تمہارا مطلب ہے بغیر امتحان لیے تمہیں پاس ہونے کا سرٹیفکیٹ دے دوں، عمران نے جواب دیا۔ چلو صفدر اور ہاور اٹھو یہاں سے، ہم کل صبح پھر جزیرے کی طرف جائیں گے، یا مشن مکمل کر کے آئیں گے یا پھر ہماری قبریں بنیں گی، تنویر نے ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ سانکارا کے چیف ڈین اور کرنل جیکارڈ کو میرا سلام کہہ دینا، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، اور پھر اس سے پہلے کہ کوئی اس کی بات کا جواب دیتا، عمران نے سامنے میز پر پڑے ہوئے ٹیلی فون کا ریسیور اٹھایا اور اس کے نیچے موجود دو بٹن یکے بعد دیگرے دبا دیے۔ ایک بٹن ڈائریکٹ ڈائلنگ کا تھا جبکہ دوسرا لاؤڈر کا تھا، اور اس کے ساتھ ہی عمران نے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ یس، چند لمحوں بعد کمرے میں چیف ڈین کی آواز گونجی تھی۔ ٹرانس اسکواڈ کے چیف ڈین کو مبارکباد دینی تھی کہ اس نے اپنی بہترین اداکاری اور شاندار ذہانت کی وجہ سے وہ کارنامہ سر انجام دیا ہے جو شاید اس سے پہلے کسی نے بھی سر انجام نہ دیا ہو، عمران نے لہجہ بدل کر بات کرتے ہوئے کہا، اور صفدر اور اس کے دوسرے ساتھی سمجھ گئے کہ عمران نے سانکارا فون کیا ہے۔ کون بات کر رہا ہے؟ دوسری طرف سے ڈین نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ اسے چھوڑو، یہ بتاؤ میں نے درست کہا ہے نا کہ تم نے کارنامہ سر انجام دیا ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہاں مگر، دوسری طرف سے ڈین نے کہا۔ گڈ، تم واقعی اسی قابل ہو کہ تمہیں ایک بہت بڑی تنظیم کا چیف بنا دیا جائے کہ اپنا ہی ہیلی کاپٹر اپنے ہی میزائل سے تباہ کر کے تم کارنامہ سر انجام دیتے ہو اور پھر اس کارنامے پر جشن بھی مناتے ہو، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ کون ہو تم؟ ڈین نے اس بار چیختے ہوئے کہا۔ وہی جس کی موت کا تم جشن منا رہے ہو، علی عمران، MS CD SC آکسن، عمران نے اس بار اپنے اصل لہجے میں کہا۔
کیا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ عمران اور اس کے ساتھیوں کی لاشیں تو میزائل لگنے سے ہزاروں لاکھوں ٹکڑوں میں تبدیل ہو کر سمندر میں بہہ گئی تھی، کون ہو تم؟ دوسری طرف سے ڈین نے حلق کے بال چیختے ہوئے کہا، تمہارے میزائل نے نہ صرف تمہارے ہیلی کاپٹر کو تباہ کرنے کا شاندار کارنامہ سر انجام دیا ہے، تمہیں شاید یقین نہیں آ رہا، تو چلو میں تمہیں وہ باتیں تفصیل سے بتا دیتا ہوں جو ہم نے ہیلی کاپٹر میں تمہاری موجودگی میں کی تھیں۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا اور ساتھ ہی اس نے وہ باتیں دہرانا شروع کر دیں۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ نہیں نہیں، یہ ممکن ہی نہیں، میری موجودگی میں ہیلی کاپٹر سے میزائل ٹکرایا تھا اور تم اس میں موجود تھے، چیف ڈین کی حیرت بھری آواز سنائی دی۔ مجھے معلوم ہے ڈین کہ تم نے لاؤس جیکٹ پہن رکھی تھی جس کی وجہ سے تم میزائل ٹکرانے کے باوجود زندہ بچ گئے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندہ بچا لیا ہے۔ میں نے اس لیے فون کیا ہے تاکہ تمہیں بتا سکوں کہ اللہ تعالیٰ کو شاید یہ گوارا نہیں تھا کہ تم جیسے تھرڈ کلاس مجرم کے ہاتھوں ہماری موت آئے۔ عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا، کیا تم واقعی عمران ہو؟ کیا یہ حقیقت ہے؟ مگر کس طرح؟ یہ سب کچھ کس طرح ممکن ہو سکتا ہے؟ چیف ڈین کا لہجہ بتا رہا تھا کہ یہ واقعی حیرت کی شدت سے پاگل ہو رہا ہے۔ یہ تم خود سوچتے رہو، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ آپ نے اسے زندہ ہونے کی بات کیوں بتائی؟ کیا اس کی تہ میں کوئی خاص مقصد تھا؟ صفدر نے کہا، ہاں، اب وہ اور کرنل جیکارڈ دونوں بیٹھ کر یہ سوچتے رہیں گے ایسا کس طرح ہوا، اور چیف ڈین تو احمق آدمی ہے، البتہ کرنل جیکارڈ شاید فرانک کی اس طرح اچانک چھٹی پر جانے سے مشکوک ہو جائے۔ نتیجہ یہ کہ فرانک اس فارمولے تک نہ پہنچ سکے اور ہم دوبارہ جا کر اطمینان سے وہ فارمولہ حاصل کر لیں۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، اگر ایسی بات تھی تو آپ ڈین کو فرانک کے متعلق بھی بتا سکتے تھے، صفدر نے کہا۔ ارے ہاں واقعی، مجھے تو اس کا خیال بھی نہیں آیا، چلو صبح بتا دوں گا، فی الحال مجھے بھوک لگی ہوئی ہے اور نیند بھی آ رہی ہے، اس لیے پہلے کھانا پھر نیند، باقی باتیں صبح، عمران نے کہا اور ریسیور اٹھا کر ہوٹل سروس والوں کو کھانے کا آرڈر دینے میں مصروف ہو گیا۔ عمران صاحب، کیا واقعی آپ اس قدر بے حس ہو چکے ہیں کہ آپ کو اپنے ساتھیوں کے جذبات کا بھی احساس نہیں رہا؟ صفدر نے عمران کے ریسیور رکھتے ہوئے کہا۔ اس کا لہجہ بے حد سرد تھا۔ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں، عمران نے چونک کر کہا۔ اس کے لہجے میں یقینی حیرت موجود تھی۔ آپ کو معلوم ہے کہ ان حالات میں جب کہ آپ اصل بات چھپا رہے ہیں، کیا ہمیں رات کو نیند آ سکے گی؟ صفدر کا لہجہ بے حد سنجیدہ تھا۔ کمال ہے، اصل بات بھی بتا دی ہے، تمہارے سامنے فون بھی کر دیا ہے اور یہ بات بھی طے ہو گئی ہے کہ میں صبح دوبارہ ڈین کو فون کر کے اسے فرانک کے متعلق بتا دوں گا۔ اس طرح فرانک اگر فارمولہ حاصل بھی کر لے گا تو اس کے پاس نہ رہے گا۔ ساری باتیں تو بتا دی ہیں، اس کے باوجود اگر تمہیں نیند نہ آئے تو بھائی اس کے دو حل ہیں، ایک تو یہ کہ تم ہاب آور گولیاں کھا لو، اور تم ایسا نہ کرنا چاہو تو دوسرا حل اس سے بھی اچھا ہے کہ وضو کرو اور بستر پر لیٹ کر پورے خشوع و خضوع سے درود شریف پڑھنا شروع کر دو، پھر دیکھو کیسا سکون ملتا ہے اور کس قدر خوشگوار نیند آتی ہے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، آخر آپ فارمولے کو کیوں اہمیت نہیں دے رہے؟ حالانکہ اب تک ہماری تمام جدوجہد کا مقصد فارمولہ حاصل کرنا ہی تھا، صفدر نے کہا۔ ہم نے جو کوشش کرنی تھی کر لی، بحیثیت مسلمان مجھے اپنی زندگی بچانے اور بحیثیت ٹیم لیڈر تم تینوں کی زندگی بچانا بھی میرا فرض تھا اور میں نے یہ فرض ادا کیا ہے۔ باقی رہا فارمولہ، تو اگر اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا تو ہو سکتا ہے کہ وہ خود بخود ہمارے پاس پہنچ جائے۔ اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے اور رحیم و کریم بھی ہے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، ٹھیک ہے، آپ کی مرضی، صفدر نے ناراض سے لہجے میں کہا اور خاموش ہو گیا۔ ارے تم ناراض ہو گئے ہو تو پھر وہ نکاح کون پڑھائے گا؟ ایک تم سے ہی تو امید ہے، شاید کبھی خطبہ نکاح یاد کر لو اور کام بن جائے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، لیکن صفدر نے کوئی جواب نہ دیا۔ تنویر اور ہاور بھی خاموش بیٹھے تھے، لیکن پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی، دروازہ کھلا اور ویٹر کھانے کی ٹرالی دھکیلتا ہوا اندر داخل ہوا۔ جب ویٹر نے کھانا لگایا اور واپس چلا گیا تو صفدر بول پڑا، عمران صاحب، کیا واقعی فارمولہ وہی ہے جہاں آپ نے فرانک کو بتایا ہے؟ صفدر نے کہا، ہاں، میں حلف دے کر کیسے غلط بات کر سکتا ہوں، عمران نے جواب دیا اور کھانا کھانے میں مصروف ہو گیا۔ جو کہ دوسرے ساتھیوں کو بھی بھوک لگی ہوئی تھی، اسی لیے وہ بھی کھانا کھانے میں مصروف ہو گئے، لیکن ان کے چہرے بتا رہے تھے کہ وہ اس وقت شدید ترین جذباتی کیفیت سے گزر رہے ہیں۔ لیکن عمران کے چہرے پر ایسے تاثرات تھے جیسے اس کا مشن مکمل ہو گیا ہو۔ تم جو سب کچھ کہہ رہے ہو وہ سب بکواس ہے، تم اصل بات ہم سے بھی چھپا رہے ہو، میں تمہاری رگ رگ سے واقف ہوں۔ کھانا کھاتے ہوئے تنویر نے اچانک غصے بھرے لہجے میں چیخ کر کہا، تنویر تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ عمران صاحب ہم سے اصل بات کیوں چھپائیں گے؟ ہم غیر تو نہیں ہیں اور نہ ہی یہاں کسی غیر کے سن لینے کا کوئی خطرہ ہے، صفدر نے تنویر سے مخاطب ہو کر کہا۔ دیکھو صفدر، مجھے 100% یقین ہے کہ عمران کسی صورت بھی اصل فارمولہ وہاں نہیں چھوڑ سکتا، اور یہ بھی درست ہے کہ اصل فارمولہ عمران کے پاس بھی نہیں ہے۔
کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو وہ لازماً فرانک اسے حاصل کر لیتا، لیکن اس کے باوجود مجھے یقین ہے کہ عمران نے جو کچھ کہا ہے وہ غلط ہے۔ فارمولہ جب عمران کے پاس نہیں ہے، وہاں بھی نہیں ہے، تو پھر کہاں ہے؟ بس میں یہی پوچھنا چاہتا ہوں، تنویر نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ تمہیں کیسے معلوم ہے کہ فارمولہ وہاں نہیں ہے اور میں غلط بیانی کر رہا ہوں؟ عمران نے غصیلے لہجے میں کہا۔ میں تمہاری فطرت کو جانتا ہوں، یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ تم اس طرح اہم ترین فارمولے کو صرف اپنی اور ہماری جانیں بچانے کے لیے چھوڑ دو۔ میں خود تو ایسا کر سکتا ہوں، لیکن تم ایسا نہیں کر سکتے، تنویر نے کہا، اور عمران اس کی بات پر بے اختیار ہنس پڑا۔ تم نے خوبصورت بات کی ہے، لیکن حقیقت یہی ہے کہ فارمولہ میرے پاس نہیں ہے۔ فارمولہ واقعی سانکارا جزیرے میں ہی ہے، میں نے غلط بیانی نہیں کی، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ نہیں، یہ ناممکن ہے، تم اس قدر اہم فارمولہ وہاں چھوڑ ہی نہیں سکتے۔ اگر تم نے چھوڑا ہے تو پھر لازماً تم نے اس کے حصول کے لیے کوئی نہ کوئی پلاننگ کی ہوگی، تم وہی پلاننگ بتا دو، تنویر نے بچوں کی طرح ضد کرتے ہوئے کہا۔ فارمولہ تو فرانک لے جائے گا، اس لیے پلاننگ کے لیے باقی کیا رہ جاتا ہے؟ اگر میں اس سے معاہدہ نہ کرتا تو وہ ہمیں مار ڈالتا، عمران نے جواب دیا۔ اگر تم نے واقعی ایسا کیا ہے تو پھر تم نے پاکیزہ سے غداری کی ہے، ہمیں پاکیزہ کے مفادات کے مقابل اپنی جانوں کو تحفظ دینے کا کوئی حق نہیں ہے، تنویر نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا، اور پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی، اچانک کمرے کا دروازہ ایک دھماکے سے کھلا، اور پھر اس سے پہلے کہ وہ سنبھلتے، ایک دھماکہ ہوا اور ہر طرف گہرے دودیا رنگ کا دھواں سا پھیلتا چلا گیا۔ عمران نے بے اختیار سانس روکنے کی کوشش کی، لیکن بے سود، اس کا ذہن انتہائی برق رفتاری سے معاف ہوتا چلا گیا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔